बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरवाफियत से होंगे। बुद्ध शिकन पार्ट 14। ये जंग पहली जंग से बहुत मुख्तलिफ थी। उस वक्त राजा जयपाल ने तन्हा अपनी फौजी ताकत की बुनियाद पर अमीर सबुख्तगीन का मुकाबला किया था, मगर इस बार उसे तकरीबन सारे हिंदुस्तान की अस्करी पुष्टपनाही और कुव्वत हासिल थी। तमाम हिंदू राजाओं ने अपने अपने वसाइल के मुताबिक राजा जयपाल के साथ अमली ताउन किया था। नतीजतन ब्राह्मण हुक्मरान के परचम तले कई लाख सवार और पैदल सिपाही जमा हो गए थे, और फौजियों की उसी कसरत को देखकर कहने वालों ने कहा था कि राजा जयपाल और अमीर सबुख्तगीन के दरमियान ताकत का कोई तवाजुन मौजूद नहीं। इसलिए अहले हिंद को गजनी के फरमा रवा की शिकस्त यकीनी नजर आ रही थी। अगरचे उस वक्त हिंदुस्तान मुख्तलिफ छोटी छोटी रियासतों में तकसीम हो चुका था, लेकिन हिंदू मजहब बचाओ के नारे ने तमाम राजाओं को राजा जयपाल की मदद पर मजबूर कर दिया था। उनके दिलों में अब भी निफाक व तासुब के शोले भड़क रहे थे, मगर मजहब के हवाले ने उन्हें वक्ती तौर पर आपस के इख्तलाफात भूल जाने की राह दिखाई थी। बज़ाहिर वो हिंदू धर्म को बचाने की फिक्र में थे, लेकिन दरपर्दा वो अपने अपने इक़्तिदार की हिफाजत कर रहे थे। सियासी सूरत हाल का ये पहलू साफ नुमाया था कि अगर राजा जयपाल जैसा ताकतवर हुक्मरान अमीर सबुख्तगीन से शिकस्त खा जाता तो फिर छोटी रियासतों के मुस्तकबिल की भी जमानत नहीं दी जा सकती थी। एक बार मुसलमानों के कदीम हिंदुस्तान की सरजमीन पर कदम जम जाते तो फिर उनकी फतुहात का सिलसिला भी दराज होता चला जाता। यही सोचकर कालिंजर, दहली, कनूज और अजमेर के राजाओं ने अपने अपने खतूत में राजा जयपाल को मुखातिब करते हुए लिखा था, हिंदुस्तान की तारीख गवाह है कि ब्राह्मणों और राजपूतों के दरमियान हमेशा से अटूट रिश्ते कायम रहे हैं। इन्हीं मुकद्दस रिश्तों के हवाले से हमारे अफराद और वसाइल की तमाम तर कुव्वतें आपके लिए वक्फ हैं। आप सामान्य रसद और फौजी ताकत से बेनियाज होकर अमीर सबुख्तगीन से जंग कीजिए। हमारे पास इतनी खुराक है कि अगर ये जंग 10 साल तक भी जारी रहे तो गिज़ाई अजनास के ज़खायर में जरा भी कमी वाक़ई नहीं होगी, और अपने धर्म पर कुर्बान होने के लिए हमारे पास इतने सर हैं कि दुश्मनों के दस्तों बाजू शल हो जाएंगे और तलवारें कुंद होकर टूट जाएंगी, मगर उनसे सरों की ये फसल नहीं काटी जा सकेगी। इस किस्म के खतूत ने राजा जयपाल के दिलो दिमाग पर एक नशा सा तारी कर दिया था, और ताकत का नशा होता ही इतना खौफनाक है कि इंसान को अपनी नफसानी ख्वाहिशात के सिवा कुछ नजर नहीं आता। उसी नशे के ज़ेर असर राजा जयपाल की आंखें भी बस एक ही मंजर देख रही थी कि उसने अमीर सबुख्तगीन को खाको खून में मिला दिया है और ताज गजनी उसकी ठोकरों से रेजा रेजा हो रहा है। ख्याली फतह व नुसरत का यह ख्वाब अभी जारी था कि उसी दौरान एलची दौलत राम अपने हुक्मरान से जा मिला। राजा जयपाल दौलत राम को देखकर हैरान रह गया। तू यहाँ कैसे आया है? क्या तूने अपनी जहानत से सबुख्तगीन की आहानी सलाखों को पिघला दिया और उसकी संगी दीवारें मिस्मार कर दी? नहीं सम्राट, दौलत राम का लहजा बुझा बुझा सा था। सबुख्तगीन ने मुझे जलील करके अपने मुल्क से बाहर निकाल दिया। उसके साथ ही दौलत राम ने इंतहाई रंग आमेजी के साथ पूरे वाक़े की तफसीलात सुना डाली और अपनी तरफ से उस बदतरीन झूठ का इजाफा करते हुए कहा, सम्राट, सबुख्तगीन ने आपकी जाते गरामी के साथ आपके देवताओं की मुकद्दस हस्तियों को भी अपनी दुश्मनाम तराजी का हदफ बनाया है। उसने मुझसे कहा है कि वो हमारे मंदिरों को वीरान खंडरों में बदल देगा, सब्जाजारों और खेतों को जला डालेगा और हमारे मुतबर्रिक दरियाओं को इंसानी खून से सुर्ख कर देगा। दौलत राम ने अपनी चर्ब जबानी से राजा जयपाल को इस कदर मुश्तइल कर दिया था कि वो तख्त से उठकर खड़ा हो गया और पागलों के से अंदाज में हिंदू राजाओं के सफीरों को मुखातिब करके बोला, तुमने अपने कानों से सुन लिया कि दौलत राम क्या कह रहा है। शिद्दत गजब के बाइस राजा जयपाल के मुंह से झाग उड़ रहे थे। महाराज पहले ही दुश्मन के अज़ाइम का जिक्र कर चुके हैं। हिंदू राजाओं के सफीरों ने बैक जबान कहा। नहीं, वो सबुख्तगीन के इरादों की एक धुंधली सी तस्वीर थी। राजा जयपाल के होंठों से आग बरस रही थी। मैंने तुम्हारे आकाओं और अपने दोस्त हुक्मरानों को जो कुछ लिखा था उससे सूरत हाल की सही आकाशी नहीं होती, क्योंकि बाज बातों से मैं खुद भी बेखबर था, मगर दौलत राम ने मेरी आंखों से कुछ और पर्दे हटा दिए हैं। इसलिए मैं चाहता हूं कि तुम भी अपनी नजरों से आने वाले वक्त के हकीकी खदोखाल देख लो। राजा जयपाल बड़ी अयारी से हिंदुओं के मजहबी जनून को हवा दे रहा था। दूसरे राजाओं के सफीरों की मौजूदगी में इस कदर इश्तियाल अंगेज बातें करने का एक ही मकसद था कि वो धर्म और धरती की बुनियाद पर अपने हमकौम हुक्मरानों से ज्यादा माली और फौजी इमदाद हासिल कर सके।
दरअसल राजा जयपाल का मंसूबा यह था कि वह वाली गजनी अमीर सबुख्तगीन की मफरूजा हिंदू दुश्मनी की आड़ में अपनी शर्मनाक शिकस्त और बदतरीन अहद शिकनी पर सियासत का गहरा पर्दा डाल सके। वो एक ज़रपरस्त हुक्मरान था। दौलत की अंधी मोहब्बत के सबब राजा जयपाल हर साल अमीर सबुख्तगीन को खिराज की एक कसीर रकम अदा नहीं कर सकता था। नतीजतन उसने बदअहदी का रास्ता इख्तियार किया। फिर जब उसे यह खतरा महसूस हुआ कि अमीर सबुख्तगीन दोबारा भी खरूज कर सकता है, तो उसने हिंदू मजहब बचाओ का पुरशोर नारा लगाकर एक जज्बाती नाटक रचाया और देवी देवताओं के नामूस का वास्ता देकर हिंदू राजाओं से न सिर्फ अफरादी कुव्वत हासिल कर ली, बल्कि दौलत का भी एक बहुत बड़ा जखीरा जमा कर लिया। अब वो मुतमईन अंदाज में लाहौर की हदूद से निकला। राजा जयपाल को यकीन था कि अब की बार वो आसानी के साथ सबुख्तगीन पर गलबा हासिल कर लेगा और फिर अमीर गजनी को शिकस्त देकर हिंदुस्तान के दूसरे राजाओं की तरफ मतवज्जे होगा और उनके वसाइल उन्हीं के खिलाफ इस्तेमाल करते हुए अपने हरीफ हिंदू हुक्मरानों को भी इक्तदार से महरूम कर देगा। गरज अपने सीने में नफरत, इंतकाम, फरेब और निफाक का एक तूफान छुपाए राजा जयपाल महाज जंग की तरफ बढ़ा। इस बार भी अरमगाना शिराजी अपने शोहर राजा जयपाल के हमरा थी। असद शिराजी भी किसी गुलाम की तरह ब्राह्मण हुक्मरान के साथ सफर कर रहा था। दरबारी पंडित रघुनाथ की मौत के बाद असद शिराजी की अहमियत कुछ और बढ़ गई थी कि अब वही राजा जयपाल की नजरों में हिंदुस्तान का सबसे बड़ा माहिर नजूम था। ब्राह्मण हुक्मरान का लश्कर किसी मकाम पर खेमाजन हुआ तो रात की तन्हाई में जयपाल ने असद शिराजी को अपनी खलवत में तलब कर लिया। पंडित रघुनाथ भी ये कहते कहते दुनिया से रुखसत हो गए कि मुझे अमीर सबुख्तगीन के मुकाबले में अजीमुशान फतह हासिल होगी, मगर उनकी मुकम्मल पेश गोई तो कुजा उसका एक हर्फ भी दुरुस्त साबित नहीं हो सका। ये कहते हुए राजा जयपाल ने शराब का लबरेज प्याला अपने हलक में उंडेल लिया, फिर अपने होंठों को साफ करते हुए बोला, असद शिराजी, तूने भी तो यही कहा था कि उस मार्के में फतह हमारे कदम चूमेगी, लेकिन तेरा इल्म भी झूठा साबित हुआ। ब्राह्मण हुक्मरान के लहजे से हकारत और तलखी झलक रही थी। असद शिराजी ने घबराकर दोनों हाथ जोड़ दिए। गुरुदेव रघुनाथ भी ठीक कहते थे और आपका ये नमकख्वार भी दुरुस्त कहता है। असद शिराजी एक बार फिर अपनी रिवायती लफाजी से काम ले रहा था। सबुख्तगीन की फतह नहीं थी और आपकी शिकस्त नहीं थी। वो तो मौसम का एक मजाक था जिसने सबुख्तगीन को खामखा सरखरू कर दिया। उसने वो जंग अपने जोरे बाजू से नहीं जीती थी, इसलिए आपने भी अपनी जहानत से काम लिया और हारी हुई बाजी बराबर कर दी। मेरी नजर में इससे बेहतर सियासी चाल नहीं थी। हवाओं ने आपके सिपाहियों के साथ शरारत की और उनकी रगों में दौड़ने वाले खून को मुंजमिद कर दिया। इसी तरह आपने भी सबुख्तगीन के साथ शरारत की और उसे गजनी की तरफ खाली लौटा दिया। मैंने अपनी पूरी जिंदगी में आप जैसा ज़हीन हुक्मरान नहीं देखा। बेशक आपको सिर्फ हिंदुस्तान ही पर नहीं बल्कि सारी दुनिया पर हुकूमत करने का हक हासिल है और एक दिन ऐसा ही होगा। सितारे भी यही कहते हैं और आपका कम तरीन खिदमतगार भी यही कहता है। असद शिराजी की खुशामद और चर्ब जबानी अपनी इंतहा को पहुंच चुकी थी। तू ठीक कहता है असद शिराजी, शराब और खुशामद के असर से राजा जयपाल झूम रहा था। इस दुनिया में हमारी अकल और सियासत का कोई तोड़ नहीं है। सबुख्तगीन नहीं जानता कि हम कैसी उलझी हुई चालें चलते हैं। दुश्मन की समझ में हमारी चालें उस वक्त आती हैं जब बाजी मात होने लगती है। सबुख्तगीन भी हमें उस वक्त पहचानेगा जब उसे मुकम्मल शिकस्त हो जाएगी। ये कहते कहते राजा जयपाल के चेहरे पर इंतहाई गरूर और तकब्बुर का रंग नुमाया हो गया था। सम्राट मुझसे 1000 दर्जे बेहतर जानते हैं कि कवानीने हर्ब व ज़रब क्या है और जंग कैसे लड़ी जाती है। असद शिराजी ने रुक रुक कर कहा, मगर सिपह सलार बलराम सिंह का मुसलमान हो जाना हमारे लिए बहुत ज्यादा नुकसानदेह होगा। मुझे यकीन है कि इस बार वो मुसलमानों के साथ मिलकर हमारे खिलाफ जंग करेगा और वो घर का भेदी है, इसलिए बलराम सिंह की यह हैसियत हमें किसी न किसी उन्वान से मुतासिर कर सकती है। तू हमारे जंगी मंसूबे के बारे में कुछ नहीं जानता असद शिराजी। राजा जयपाल अचानक से भड़क उठा। बलराम सिंह हमारे कुछ फौजी राजों से वाकिफ है, मगर वो ये नहीं जानता कि अब की बार मैंने पूरी बिसाते जंग बदल डाली है। क्या तूने खेमे से निकलकर हमारी अफरादी कुव्वत का जायजा लिया है? क्या तूने उन सरों की गिनती की है जो हमारे सामने इताअत व फरमा बरदारी के साथ झुके हुए हैं? और क्या तूने उन तलवारों का शुमार किया है जो हमारे हुक्म पर फिजा में नागों की तरह लपक रही है और अपने दुश्मन को डसने के लिए बेकरार है? असद शिराजी ने निहायत अय्यारी के साथ सर झुका दिया। बेशक सम्राट की अस्करी कुव्वत लामहदूद है, अमीर सबुख्तगीन इस सेले बलाखेज की ताब नहीं ला सकेगा। फिर तू बलराम सिंह का जिक्र क्यों कर रहा है? राजा जयपाल ने इंतहाई तुंदो तेज लहजे में कहा। वो एक बुज़दिल सिपाही है जिसने मैदान जंग में पीठ दिखा दी और चंद सांसों के लिए हिर्स व हवस के बाजार में अपने देवताओं को बेच दिया। हमने दुर्गा की कसम खाई है कि अगर एक बार बलराम सिंह हमारे कब्जे में आ गया तो हम उसे बड़ी जिल्लत आमेज और दर्दनाक सजा देंगे।
ایسا ہی ہوگا سمراٹ، ایسا ہی ہوگا، اسد شیرازی نے انتہائی خوشامدانہ لہجے میں کہا اور پھر سجدے کے سے انداز میں رخصتی سلام کر کے خیمے سے نکل گیا۔ اسد شیرازی کے جاتے ہی ارمغانہ نے بڑے ناز و غرور کے ساتھ راجہ جے پال سے کہا، سمراٹ، بلرام سنگھ میرا مجرم ہے، اس لیے اس کی سزا بھی میں ہی تجویز کروں گی۔ کہتے کہتے ارمغانہ کی چڑھی ہوئی کمان جیسے ابرو مزید کھنچ گئے تھے، صاف و شفاف پیشانی پر کئی شکنیں نمودار ہو گئی تھی اور شفق رنگ چہرہ بھڑکتی ہوئی آگ کی طرح سرخ ہو گیا تھا۔ تم خوب جانتی ہو سمترا کہ بلرام سنگھ نے بیک وقت 3 ناقابل معافی گناہ کیے ہیں۔ راجہ جے پال نے ارمغانہ کو اس کے نئے نام سے مخاطب کرتے ہوئے کہا، پہلے وہ ہمارا گنہگار ہے کہ اس نے ہمارے اعتبار کا خون کیا ہے، پھر اس نے دھرتی ماں سے غداری کی ہے، اور آخر میں سب سے بڑھ کر اس نے دیوتاؤں کے تقدس کو نیلام کیا ہے۔ راجہ جے پال نے شرر بار لہجے میں بلرام سنگھ کے گناہوں کی فہرست پیش کرتے ہوئے کہا، میں جانتی ہوں سمراٹ کہ بلرام سنگھ کا سیاہ اعمال نامہ بہت طویل ہے، مگر آپ اس کے اس گناہ کو بھی شمار کیوں نہیں کرتے کہ وہ میرے لیے اپنے دل میں ہوس کا غبار رکھتا تھا، اس عورت کے لیے جو مہاراج جے پال کی عزت و ناموس ہے۔ ہم جانتے ہیں سومترا، ہم جانتے ہیں۔ جے پال بے قرار ہو گیا اور ارمغانہ کی بکھری ہوئی زلفوں میں منہ چھپاتے ہوئے کہنے لگا، بے شک اس کا یہ گناہ تمام گناہوں پر حاوی ہے، تو پھر سمراٹ مجھے بلرام سنگھ کی زندگی پر اختیار کیوں نہیں دیتے؟ ارمغانہ نے عجیب سی طفلانہ ضد کرتے ہوئے کہا، اگرچہ بلرام سنگھ راجہ جے پال کی دسترس سے بہت دور تھا، مگر وہ مغرور عورت اس جانباز انسان کی زندگی پر اختیار حاصل کرنے کے لیے بچوں کی طرح مچل رہی تھی۔ تم ہم سے راضی ہو سومترا؟ راجہ جے پال کی رگ رگ میں شراب سرایت کر چکی تھی۔ وہ بے خود ہو کر ارمغانہ کی آغوش میں گر پڑا، ہم نے تمہیں اس حرام کار بلرام سنگھ کی جان پر پورا اختیار دیا۔ یہ راجہ جے پال کے آخری الفاظ تھے۔ اس کے بعد وہ اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھا۔ ارمغانہ نے بے دلی سے راجہ جے پال کو اپنے آپ سے الگ کیا اور انتہائی سرکش انداز میں اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ وہ سر سے پاؤں تک ایک دہکتا ہوا انگارہ بن گئی تھی۔ سبختگین، میں کسی بھی حال میں رہوں، زندگی کی ناکامیوں کا زہر پیوں یا کامرانیوں کا آب حیات اپنے حلق سے اتار لوں، مگر ایک دن تجھے ذلیل و رسوا ضرور دیکھوں گی۔ یہ کہتے کہتے ارمغانہ کا گل رنگ چہرہ دھواں ہو گیا تھا۔ ادھر ارمغانہ شیرازی بلرام سنگھ سے انتقام لینے کے لیے عجیب منصوبے بنا رہی تھی، اور ادھر غزنی سے روانہ ہوتے وقت بلرام سنگھ ولی عہد سلطنت محمود سے کہہ رہا تھا، سردار، اس جنگ میں راجہ جے پال اور فریب کار عورت ارمغانہ شیرازی میری تلوار کا پہلا ہدف ہوں گے۔ اس سلسلے میں میری گزارش ہے کہ محاذ جنگ پر مجھے آزاد چھوڑ دیا جائے۔ میں اپنی مرضی سے لڑنا چاہتا ہوں، اور میری مرضی اس کے سوا کچھ نہیں ہے کہ اپنے دونوں دشمنوں کو بدترین انجام تک پہنچا دوں۔ بلرام سنگھ، کیا تمہاری زندگی ایک انتقام تک محدود ہو کر رہ گئی ہے؟ محمود نے انتہائی محبت آمیز لہجے میں راجپوت سپہ سالار کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، آپ نہیں جانتے سردار کہ میں ہر وقت اپنی معصوم بچی اور بے گناہ بیوی کی چیخیں سنتا رہتا ہوں۔ بلرام سنگھ نے شدید کربناک لہجے میں کہا، آپ ہی بتائیں کہ میں ان کی چیخوں کا جواب کس طرح دوں؟ اگر خاموشی اختیار کر لوں تو کیا میں اس دنیا کا سب سے بے حس اور بے غیرت انسان نہیں کہلاؤں گا؟ ہرگز نہیں۔ محمود نے مہربان لہجے میں بلرام سنگھ کو سمجھاتے ہوئے کہا، اب تم ایک راجپوت سپاہی نہیں، مجاہد اسلام ہو، ایک مجاہد دنیا کے تمام رشتوں سے بے نیاز ہو کر صرف اپنے اللہ کے لیے جنگ کرتا ہے۔ تم سے میرا وعدہ ہے کہ اگر میں نے اس جنگ میں راجہ جے پال پر غلبہ حاصل کر لیا تو میں برہمن حکمران کو تمہارے حوالے کر دوں گا۔ تم اسلامی قانون کے مطابق راجہ جے پال سے اپنی بیوی اور بچی کا قصاص طلب کر سکتے ہو، مگر جہاں تک ایک عیار عورت سے انتقام کا سوال ہے تو تم اپنے دل کو اس غبار سے صاف کر ڈالو کہ انسانیت کے درجے سے گری ہوئی عورتوں سے انتقام لینا تمہارے شایان شان نہیں۔ تم فطرتاً ایک غیرت مند، اعلیٰ ظرف اور بہادر انسان ہو۔ قبول اسلام کے بعد تمہاری ان صفات کو مزید اجاگر ہونا چاہیے، لیکن اگر تم تبدیلی مذہب کے باوجود بت پرستی کے اس حصار میں حیران و پریشان پھرتے رہے تو پھر تمہیں نجات حاصل نہیں ہوگی بلرام سنگھ۔ محمود نے انتہائی اثر انگیز لہجے میں کہا، حلقہ اسلام میں داخل ہونے کے بعد ایک انسان اپنے جذبے، اپنی خواہشیں اور یہاں تک کہ اپنی جان بھی اللہ کے ہاتھ فروخت کر دیتا ہے۔ بالفرض اگر راجہ جے پال شکست کھا کر مسلمان ہو جائے اور پھر وہ تمہارے سامنے آئے تو تم اس کے ساتھ کیا سلوک کرو گے؟ محمود کا سوال سن کر بلرام سنگھ حیرت زدہ رہ گیا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ ولی عہد غزنی کے سوال کا کیا جواب دے۔ ذہنی کشمکش کے سبب بلرام سنگھ کے چہرے پر ایک عجیب سا غبار تھا اور آنکھوں میں دھند بھری ہوئی تھی۔ مجھے جواب دو بلرام سنگھ کہ تم اس حالت میں راجہ جے پال کے ساتھ کیا سلوک کرو گے؟ محمود نے اپنا سوال دہرایا۔ بلرام سنگھ چونک کر اپنے خیالات کی دنیا سے باہر نکل آیا۔ سردار، میں کسی فیصلے پر نہیں پہنچ پا رہا ہوں۔ بلرام سنگھ نے بڑی جرأت سے اپنی کشمکش کا اعتراف کر لیا۔
اس سے پہلے کہ ہمارے اور راجہ جے پال کے درمیان تلواریں کھنچ جائیں تم جلد از جلد کسی نتیجے پر پہنچ جاؤ۔ اپنے نفس کی پرستش یا ذات واحد و لا شریک کی بے غرض عبادت۔ آج تمہیں جان لینا چاہیے کہ میں شیخ نظام شاہ کا مانوی فرزند ہوں۔ تم نے دیکھا ہوگا کہ میرا شیخ کس طرح دنیا کی ہر مادی طاقت کی نفی کرتا ہے اور اس نے کس طرح اپنے نفس کے اندر چھپے ہوئے بتوں کو ریزہ ریزہ کر کے باہر نکال پھینکا ہے۔ میرے شیخ کو مجھ سے بڑی توقعات وابستہ ہیں۔ تم نے شاید نہ دیکھا ہو مگر غزنی کے بڑے بڑے سربراہ جانتے ہیں کہ نظام شاہ اپنے اس فرزند کو بت شکن کہہ کر پکارتے ہیں۔ انہوں نے میری ذات سے اپنی زندگی کا سب سے بڑا خواب وابستہ کر دیا ہے اور ان کا یہ خواب اس کے سوا کچھ نہیں کہ میں جب تک زندہ رہوں بت پرستوں کے خلاف جنگ کرتا رہوں، یہاں تک کہ لڑتے لڑتے مارا جاؤں یا اپنے مقصد میں کامیابی حاصل کر لوں۔ بلرام سنگھ محمود کی باتوں میں کھو کر رہ گیا تھا۔ اچانک ولی عہد غزنی نے راجپوت سپہ سالار کے کاندھوں پر اپنے دونوں ہاتھ رکھ دیے۔ تم میری باتیں سن رہے ہو نا بلرام سنگھ؟ محمود نے آہستہ آہستہ راجپوت سپہ سالار کو جھنجھوڑتے ہوئے کہا۔ ہاں سردار، میں پورے ہوش و حواس کے ساتھ سن رہا ہوں۔ بلرام سنگھ کا لہجہ کسی چٹان کی طرح سخت تھا۔ تو ایک بار پھر سن لو کہ میں نظام شاہ کا خواب ہوں اور بت شکنی میرا پیشہ ہے۔ میں اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھوں گا جب تک ایک ایک بت کو اس کے معبد سے باہر نہ نکال پھینکوں۔ غور سے سنو کہ تمہاری شخصیت نے مجھے بہت زیادہ متاثر کیا ہے۔ میں تمہیں اپنے کاروبار بت شکنی میں شریک کرنا چاہتا تھا مگر یہ سن کر افسوس ہوا کہ تم اپنی بیوی اور بچی کے قتل کا انتقام لینے کے لیے میرے ہمراہ ہندوستان کی طرف جا رہے ہو، یا پھر ایک فریب کار عورت ارمغانہ شیرازی ہے کہ جس کی تانا زنی تمہیں چین سے سونے نہیں دیتی اور تم اس کی زبان کاٹ دینا چاہتے ہو۔ محمود کا لہجہ انتہائی جذباتی ہو گیا تھا۔ اگر تمہاری زندگی کا مقصد اتنا ہی محدود ہے تو پھر اسی وقت مجھ سے بچھڑ جاؤ اور اپنی مرضی سے جنگ کرو، جس سے جس طرح چاہو انتقام لو اور جس کے ساتھ جیسا چاہو سلوک کرو۔ یہ کہہ کر محمود اپنے خیمے کی طرف چلا گیا۔ بلرام سنگھ نے وہ رات بڑے کرب کے عالم میں گزاری۔ راجپوت سپہ سالار ساری رات اپنے خیمے میں ٹہلتا رہا۔ اس کے اندر حشر سا برپا تھا۔ بلرام سنگھ نے پوری سچائی کے ساتھ اسلام قبول کیا تھا اور اس کے عقیدے میں ذرا برابر بھی کھوٹ نہیں تھا، لیکن وہ راجہ جے پال اور ارمغانہ شیرازی سے اپنے نفس کی تسکین کی خاطر بھرپور انتقام لینا چاہتا تھا اور محمود کی دعوت جہاد اسے کسی دوسرے راستے کی طرف بلا رہی تھی۔ پوری رات اسی کشمکش میں گزر گئی کہ بلرام سنگھ اپنے دل و دماغ سے مسلسل لڑتا رہا، یہاں تک کہ صبح صادق کے آثار نظر آنے لگے اور پھر کھلے میدان میں مؤذن کی جاں فضا اور دل لواز صدا ابھری جو اپنے اللہ کی کبریائی بیان کر رہا تھا۔ توحید کا یہ نغمہ سرمدی سن کر بلرام سنگھ کو قرار سا آ گیا۔ پھر اس نے نماز فجر ادا کی اور چشم نم کے ساتھ بہت دیر تک دعا مانگتا رہا۔ اے اللہ، اپنے اس عاجز بندے کو ہدایت کے ساتھ استقامت بھی دے کہ وہ انتہائی کم نظر اور کمزور انسان ہے۔ اس دعا کے بعد بلرام سنگھ ولی عہد غزنی کے خیمے میں داخل ہوا اور بآواز بلند پکار کر کہنے لگا، سردار، میں نے کل رات اپنے اندر کے تمام بتوں کو توڑ دیا۔ اب میں دل و جان کے ساتھ آپ کے کاروبار بت شکنی میں شرکت کرنا چاہتا ہوں۔ کیا آپ مجھے اپنی رفاقت اور ہم سفری کا اعزاز بخشیں گے؟ آج خلاف عادت بلرام سنگھ کے لہجے میں سختی کی بجائے بڑی عجیب سی خلش تھی اور بڑا عجیب سا غداز تھا۔ محمود بے اختیار ہو کر سپہ سالار سے لپٹ گیا۔ مجھے یقین تھا کہ تم ایک دن اسی منزل نجات کی طرف لوٹ آؤ گے۔ بلرام سنگھ، تم بہت کھرے اور سچے انسان ہو۔ تمہارا آئینہ دل زیادہ دیر تک غبار آلود نہیں رہ سکتا۔ تم مذہبی رشتے سے عام مسلمان کی طرح میرے دینی بھائی ہو، مگر آج سے میں ایک اور رشتے کا بھی اعلان کرتا ہوں کہ تم میرے لیے بڑے بھائی کی حیثیت بھی رکھتے ہو۔ اگرچہ ہم دونوں کے باپ ماں جدا ہیں، لیکن میں تمہیں اپنے ہی خاندان کا ایک فرد سمجھتا ہوں، ایسا فرد جو امیر سبکتگین کے بعد میرے لیے سب سے زیادہ قابل احترام ہے۔ یہ بے مثال محبت دیکھ کر بلرام سنگھ بھی رونے لگا۔ سردار، اپنے بیوی بچوں، دوستوں اور عزیزوں سے بچھڑ کر میں بہت تنہا رہ گیا تھا، لیکن آج آپ نے میری المناک تنہائی دور کر دی۔ بے شک اہل اسلام کے سینے بہت کشادہ اور دماغ بہت روشن ہوتے ہیں۔ اس جنگی سفر میں 70 سالہ بوڑھا سادھو نند لال بھی مجاہدین اسلام کے دوش بدوش چل رہا تھا۔ سبکتگین نے اسے بہت سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ وہ غزنی کے پرسکون گوشے میں بیٹھ کر یکسوئی کے ساتھ عبادت کرتا رہے، کیونکہ یہ طویل اور دشوار گزار سفر اس کی صحت کے لیے نقصان دہ بھی ہو سکتا ہے۔ نند لال نے اطمینان سے والی غزنی کی گفتگو سنی اور پھر نہایت پرجوش لہجے میں کہنے لگا، امیر، آج میں سب جوانوں سے زیادہ جوان ہوں۔ دنیا کا کوئی شخص میری اندرونی طاقت کا اندازہ نہیں کر سکتا۔ مجھے یہ سنگلاخ راستہ پھولوں کی نرم و نازک سیج نظر آ رہا ہے۔ اگر میں اپنی ضعیفی سے گھبرا کر غزنی کے ایک گوشے میں بیٹھ گیا تو پھر بت پرستوں کی زمین پر ہونے والا تماشا کون دیکھے گا؟ کیسا تماشا؟ امیر سبکتگین نے چونک کر سادھو نند لال کی طرف دیکھا۔
ब्राह्मणों और राजपूतों की जिल्लत और बर्बादी का तमाशा। ये कहते कहते बूढ़े नंदलाल के चेहरे पर अजीब सी चमक आ गई थी। तुम ये कैसे कह सकते हो कि इस जंग में हिंदुस्तान के ब्राह्मण और राजपूत जिल्लत और बर्बादी से दो चार होंगे? अमीर सबुख्तगी ने बड़े ताज्जुब के साथ नंदलाल से दूसरा सवाल किया। मेरे गुरु मुरारी लाल ने यही कहा था कि जब एक हस्ती के मानने वाले इधर से गुजरेंगे तो बुतों की सरजमीन को तहो बाला कर देंगे। शिद्दत जज्बात के बायस साधु नंदलाल के लहजे में हल्का सा इर्तियाश था। मेरे गुरुदेव कहा करते थे कि आने वालों की तलवारों के सामने राजपूतों की शमशीरें किसी दरख्त की डालियां साबित होंगी और पत्थर के पुजारियों की गर्दनें इस तरह काट देंगे जैसे किसानों की दरांतियां गेहूं और धान की बालियों को काट देती हैं। मैं आपके हमरा इसलिए जा रहा हूं कि राजपूतों के कटे हुए सरों और ब्राह्मणों की जमीन पर गिरी हुई पगड़ियों को अपनी आंखों से देख सकूं। अमीर, इसी दिन के इंतजार में तो ये धुंधली आंखें खुली हुई हैं। ये कहते हुए साधु नंदलाल की पलकें भीग गईं। कौन जाने कि कब मौत की तेज आंधी चलने लगे और मेरी मुंतजिर आंखों के चिराग बुझ कर रह जाएं। मेरे मुशफिको मेहरबान फरमा रवा, इससे पहले कि मेरे थके मांदे वजूद पर कब्र का अंधेरा छा जाए, मुझे अपनी आंखों से मंजर देख लेने दीजिए। साधु नंदलाल के लहजे में बच्चों जैसी इल्तजा थी। उस जाते जुल जलाल ने चाहा तो तुम अपनी आंखों से तमाशा जरूर देखोगे। अमीर सबुख्तगी ने इंतहाई पुरसोज लहजे में कहा और साधु नंदलाल को अपने साथ चलने की इजाजत दे दी। फिर दोनों लश्कर एक दूसरे के मुकाबिल सफारा हुए। राजा जयपाल अपनी अफवाज की कसरत पर इस कदर नाजा था कि उसने सबुख्तगीन के सिपाहियों की मौजूदगी को इंतहाई हकारत के साथ नजरअंदाज कर दिया था। वो अपने फौजियों के खून को गरमाने और उनका हौसला बढ़ाने के लिए बार बार चीख रहा था, ऐ लाजवाल और बेपनाह ताकतवर वाली दुर्गा माँ के पुजारियों, आज जो लोग तुम्हारे मुकाबिल हैं उन्हें अच्छी तरह पहचान लो और समझ लो कि महज चंद लुटेरे हैं जो तुम्हारी इबादत गाहों पर शब खून मारने आए हैं। ये पहाड़ों में रहने वाले मुफलिस और बदहाल लोग अपनी महरूमी और गुर्बत से तंग आ चुके हैं, इसलिए इनकी हरीस नजरें तुम्हारे जरखेज मैदानों और दौलत से भरे हुए मंदिरों पर पड़ रही हैं। ये तुम्हारे लहलहाते हुए खेतों की फसलें काटने और तुम्हारे देवताओं की हीरे जवाहरात से मुरस्सा मूर्तियां चुराने आए हैं। इन्हें तुम्हारी बेपनाह ताकत का अंदाजा नहीं था, इसलिए यह अंधों की तरह देवताओं की रोशन नगरी में दाखिल हो गए हैं। इन्हें सिपाही हरगिज ना समझना और इनके साथ वही सलूक करना जो तुम अपने खेतों में घुस आने वाले जानवरों के साथ करते हो। राजा जयपाल की उस तवील तकरीर का एक एक लफ्ज वसाइल की ताकत के नशे में डूबा हुआ था। अमीर सबुख्तगीन ने एक पहाड़ की चोटी पर चढ़कर राजा जयपाल की अफरादी कुव्वत का अंदाजा किया। वो इंसानी सरों का एक समंदर था जिसकी सरकश मौजें हद्दे नजर तक देखी जा सकती थी। वाली गजनी ने फौरन ही महसूस कर लिया कि उसके बाद सरदार राजा जयपाल की कसरत अफवाज से कुछ हिरासा नजर आ रहे हैं। ताकत में तुम्हारा जोश जिहाद ज्यादा है या दुश्मन के सिपाही? अमीर सबुख्तगी ने बड़े जज्बाती अंदाज में अपने सिपाहियों को मुखातिब करते हुए कहा, दुनिया की कोई शय हमारे जज्बाए जिहाद से ज्यादा कवि नहीं। जवाब में बैक वक्त बेशुमार आवाजें उभरी। याद रखो कि मौत अल्लाह का एक अटल कानून है जिसे कोई इल्तिजा, कोई दुआ और कोई नेकी नहीं टाल सकती। हमेशा अपने जहनों में यह बात ताजा रखना कि जब वक्त आया तो अंबियाए कराम जैसी बरगुज़ीदा और मुकद्दस हस्तियां भी दुनिया से रुखसत होकर अपने रब्बे जलील की बारगाह में हाजिर हो गई। फिर हम गुनहगारों की क्या हैसियत है? अगर तुम फौलादी तहखानों में भी छुप जाओ तो मौत तलाश कर लेगी। तुम अपने बीवी बच्चों और गम गुसारों के हजूम में भी मर सकते हो। दुनिया के बेहतरीन तबीब तुम्हारी नब्ज देखते रहेंगे और आबे हयात जैसा असर रखने वाली दवाएं तुम्हारे हलक में डालते रहेंगे और काफिला जहां इस तरह चुपचाप गुजर जाएगा कि उन्हें खबर तक ना होगी। फिर किस लिए कसरत आदा से हिरासा होते हो? ईसाई फरमा रवा अबराह भी तो अपनी कसरत पर नाजा था, मगर वो खाना काबा को मिस्मार करना तो कुजा, उसकी एक ईंट को भी नुकसान नहीं पहुंचा सका। यहाँ तक कि अपने सिपाहियों और हाथियों की फौज के साथ खुद भी खाया हुआ भूसा बन गया। आज राजा जयपाल भी अबराह की मानिद हमारे काबाए जहां पर हमलावर हुआ है और जाने अल्लाह की अमानत है और वही उनकी हिफाजत करने वाला है। इस मार्का खैरो शर में अपने यकीन रासिक का सबूत दो। अगर तुम्हारे दिलों में करवटें लेने वाले जज्बे सच्चे हैं और तुम्हारे जहन वसवसों के गुबार से पाक हैं तो फिर यकीन रखो कि इस मार्के में तुम ही गालिब रहोगे। और अगर तुम्हारे दिलों में जरा सा भी खोट है और जहनों में परागंदगी की धूल उड़ रही है तो फिर तुम्हारी ही उठाई हुई दीवारें तुम पर गिर जाएंगी और तुम इस साहिल आफियत पर पहुंचकर भी डूब जाओगे। अमीर सबुख्तगीन की मुख्तसर सी तकरीर ने मुजाहिदीन इस्लाम के जिस्मों में नई रूह फूंक दी थी और वो बाजोरो शोर अपने अल्लाह की किबरियाई बयान करते हुए कह रहे थे, अमीर, अल्लाह अलीमो खबीर है और वो जानता है कि हमारे दिलों में क्या है।
پھر بھی ہم زبانی طور پر اپنے عہد کی تصدیق کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہم اہل یقین کی طرح لڑیں گے، خواہ ہمارا انجام کچھ بھی ہو۔ اپنے سپاہیوں کو جہاد کا مفہوم سمجھانے کے بعد امیر سبکتگین پہاڑی سے اتر کر میدان میں آیا اور 500 سواروں کے دستے بنا کر انہیں دشمن پر حملہ کرنے کا حکم دیا۔ ولی عہد غزنی محمود کا فوجی دستہ 1000 سپاہیوں پر مشتمل تھا۔ امیر سبکتگین نے بطور خاص سپہ سالار بلرام سنگھ کو بھی اسی دستے میں شامل کر دیا تھا۔ خلاف توقع یہ جنگ بہت مختصر ثابت ہوئی۔ امیر سبکتگین کی حکمت عملی یہ تھی کہ اس کے فوجی دستے باری باری جنگ کریں، پہلے ایک دستہ میدان کارزار میں جائے، پھر جب وہ تھک جائے تو دوسرا روانہ ہو۔ اس طرح تازہ فوجی کمک کا سلسلہ قائم رہے گا۔ راجہ جے پال اپنی کثرت افواج کے نشے میں غرق تھا، اس لیے سبکتگین کی حکمت عملی کو سمجھنے سے قاصر رہا۔ اس کے سپاہی بھی مسلمانوں کی قلت تعداد دیکھ کر بدمست ہو گئے تھے، اس لیے کسی نظم و ضبط کے بغیر اندھا دھند جنگ کر رہے تھے اور ان کی جانیں بہت تیزی سے برباد ہو رہی تھی۔ شروع کے 3 دنوں میں راجہ جے پال کو اپنی تباہیوں کا اندازہ نہیں ہو سکا، پھر آہستہ آہستہ اس کے لشکر میں انتشار پھیلنے لگا۔ جب غزنی کے سپاہیوں نے یہ دیکھا کہ دشمن کے حوصلے پست ہو رہے ہیں اور وہ بدحواس نظر آ رہے ہیں تو مجاہدین اسلام کے تمام فوجی دستوں نے مل کر بھرپور حملہ کر دیا۔ یہ حکمت عملی اس قدر اثر انگیز ثابت ہوئی کہ راجہ جے پال کے سپاہی میدان جنگ سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ برہمن حکمران انہیں دیوی دیوتاؤں کے واسطے دے کر پکارتا رہا، مگر انہوں نے اپنے فرما روا کی ایک نہیں سنی۔ ان کے دل و دماغ پر مسلمانوں کی ہیبت طاری ہو چکی تھی، اس لیے وہ میدان جنگ سے فرار ہو کر کسی گوشہ عافیت کی تلاش میں تھے، مگر مسلمان سپاہیوں نے ان کی تمام راہیں مسدود کر دی تھی۔ بالآخر راجہ جے پال کے ہزاروں سپاہی تہے تیگ کر دیے گئے۔ برہمن حکمران اپنے لشکر کے قلب میں ایک ہاتھی پر سوار ہو کر الٹی ہوئی بساط کو دوبارہ آراستہ کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ یکایک اس پر بلرام سنگھ کی نظر پڑی۔ جے پال کو دیکھتے ہی بلرام سنگھ کو یوں محسوس ہوا کہ اس کی رگوں میں دوڑنے والا خون اچانک جل اٹھا ہے۔ پھر اپنے لہو کی اسی حرارت سے مجبور ہو کر بلرام سنگھ راجہ جے پال پر جھپٹا۔ کمزور اور بے سہارا عورتوں کے قاتل، میں آ رہا ہوں، یہ کہہ کر بلرام سنگھ نے اپنے گھوڑے کو ایڑ دی اور راجہ جے پال کی طرف بڑھا۔ برہمن حکمران تک پہنچنا کوئی آسان کام نہیں تھا۔ وہ اپنے سینکڑوں مسلح سپاہیوں کے نرگے میں اس طرح محفوظ تھا جیسے کوئی مسلح شخص اپنے مضبوط گھر کی 4 دیواری میں بیٹھا ہو۔ بلرام سنگھ، یہ بدترین عاقبت نہ اندیشی ہے۔ محمود چیخ چیخ کر اپنے سپہ سالار کو روکتا رہا۔ یہ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تم ہلاکت کے حصار کی طرف کیوں جا رہے ہو؟ واپس لوٹ آؤ۔ راجہ جے پال بچ کر نہیں جائے گا، اسے شکست ہو چکی ہے، وہ بہت جلد ایک قیدی کی حیثیت سے تمہارے سامنے پیش کر دیا جائے گا۔ محمود پکارتا رہا، مگر بلرام سنگھ کی سماعت پر ان آوازوں کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ ایسا لگتا تھا جیسے راجپوت سپہ سالار بہرا ہو چکا ہے۔ بلرام سنگھ نے راجہ جے پال کے بہت سے محافظوں کو موت کے گھاٹ اتارا اور خود بھی بے شمار زخم کھاتا ہوا برہمن حکمران تک پہنچ گیا۔ اس کے جوش کا یہ عالم تھا کہ اس نے اپنے گرد و پیش میں پھیلے ہوئے تمام خطرات کو نظر انداز کر دیا تھا۔ اسے بس ایک ہی فکر تھی کہ وہ کسی طرح راجہ جے پال پر قابو حاصل کر لے۔ بلرام سنگھ کا وفادار گھوڑا راجہ جے پال کے کوہ پیکر ہاتھی کے مقابل تھا۔ راجپوت سپہ سالار نے راجہ جے پال پر حملہ کرنے کے لیے اپنے گھوڑے کی لگامیں کھینچی۔ گھوڑا پچھلے پیروں پر کھڑا ہو گیا۔ اسی دوران جے پال کے ہاتھی نے پوری طاقت سے اپنی سونڈ لہرائی۔ بلرام سنگھ کا گھوڑا اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکا اور پیچھے کی طرف الٹ گیا۔ اس کے ساتھ ہی راجپوت سپہ سالار بھی زمین پر گر پڑا۔ محمود دور سے بلرام سنگھ کی تنہائی اور بے کسی کا یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ اس نے فوراً اپنے فوجی دستے کو حکم دیا، راجہ جے پال پر جلگار کرو، بلرام سنگھ کی جان خطرے میں ہے۔ اتنے میں بلرام سنگھ زمین سے اٹھ کر سنبھل چکا تھا، مگر اس کے چاروں طرف سینکڑوں مسلح سپاہی موجود تھے۔ اس سے پہلے کہ راجہ کے محافظ بلرام سنگھ پر کسی شکاری جانور کی طرح جھپٹ پڑتے، اچانک جے پال نے چیخ کر کہا، اس گیدڑ کو چھوڑ دو تاکہ ایک برہمن شیر اسے اپنی خوراک بنا سکے۔ یہ میرا مجرم ہے، اس لیے میں ہی اس کی سزا بھی تجویز کروں گا۔ یہ کہہ کر راجہ جے پال نے مہاوت کو حکم دیا کہ وہ ہاتھی کو آگے بڑھائے اور بلرام سنگھ کو روند ڈالے۔ بلرام سنگھ کی تیز نظریں ہاتھی کی حرکت پر جمی ہوئی تھی۔ ہاتھی چنگاڑتا ہوا آگے بڑھا اور اس نے بڑے وحشیانہ انداز میں بلرام سنگھ پر حملہ کر دیا۔ بلرام سنگھ نے برق رفتاری کے ساتھ کئی پینترے بدلے اور اپنے آپ کو اس وحشی جانور کے حملوں سے محفوظ رکھا۔ پھر جیسے ہی وہ کوہ پہ کر ہاتھی ایک مخصوص زاویے پر آیا، بلرام سنگھ نے اس کی طاقتور سونڈ پر اپنی تلوار کا ایک بھرپور وار کیا۔ پھر ایسا لگا جیسے کسی درخت کی شاخ کا اوپری حصہ کٹ کر زمین پر گر گیا ہو۔ ہاتھی کی سونڈ کٹ چکی تھی اور وہ تکلیف کی شدت سے ادھر ادھر بھاگتا پھر رہا تھا۔ اپنے حکمران کے منصوبے کو ناکام ہوتا دیکھ کر جے پال کے سپاہی بلرام سنگھ پر ٹوٹ پڑے۔
وہ مرد جانباز بڑی استقامت سے اپنے سینکڑوں دشمنوں کا مقابلہ کر رہا تھا اور اس کے دست و بازو جواب دیتے جا رہے تھے، یہاں تک کہ کچھ دیر بعد بلرام سنگھ کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا اور پھر وہ لہرا کر زمین پر گر پڑا۔ اس سے پہلے کہ راجہ جے پال کا کوئی سپاہی آگے بڑھ کر بلرام سنگھ کا سر کاٹ لیتا، اچانک ایک شور بلند ہوا۔ جے پال کے فوجیوں نے گھبرا کر دیکھا، محمود کا فوجی دستہ ان کے سروں پر آ پہنچا تھا۔ جے پال کے سپاہی زخمی بلرام سنگھ کو چھوڑ کر پیچھے ہٹ گئے۔ جب راجہ جے پال نے محمود کے سپاہیوں کو خوفناک آندھی کی طرح آگے بڑھتے دیکھا تو اپنے سپاہیوں کو مخاطب کرتے ہوئے بولا، ان لٹیروں کو روکو۔ اپنے سپاہیوں کو مقابلے کا حکم دے کر راجہ جے پال نے مہاوت سے کہا، اس زخمی ہاتھی کو میدان جنگ سے نکال کر کسی محفوظ مقام پر لے جاؤ، ہم یہ لڑائی ہار چکے ہیں۔ جے پال کے بچے کچے سپاہی کچھ دیر تک محمود کے حملوں کو روکتے رہے، پھر مایوس ہو کر میدان جنگ سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ راجہ جے پال پہلے ہی فرار ہو چکا تھا۔ محمود نے بلرام سنگھ کے بے ہوش جسم کو چند سپاہیوں کی مدد سے اٹھایا اور اپنے خیمے میں لوٹ آیا۔ مجاہدین اسلام نے دریائے نیلاب کے کنارے تک راجہ جے پال کے سپاہیوں کا پیچھا کیا اور بڑے پیمانے پر قتل و غارت گری کی۔ اس مارکے میں بہت سے مال غنیمت کے ساتھ دریائے نیلاب کے کنارے تک لغمان اور پشاور کے علاقے بھی مسلمانوں کے ہاتھ آ گئے۔ پھر جب موجے خون سروں سے گزر گئی اور ہر طرف امن قائم ہو گیا تو ولی عہد غزنی محمود لغمان اور پشاور کے بت خانوں میں داخل ہوا اور ان کے پجاریوں سے مخاطب ہو کر بولا، پتھر کے پجاریوں، تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ تمہارے اقتدار کا سورج غروب ہو چکا اور اب تمہاری قسمت میں رات کی تاریکیوں کے سوا کچھ نہیں۔ اب تم ایک مفتوح قوم ہو، اس لیے اپنی شکست کا ذائقہ چکھو اور خوش دلی کے ساتھ فاتح وقت کا استقبال کرو۔ اگر اپنی تنگ نظری اور تاریک دماغی کے باعث ہمارے عقائد اختیار نہیں کر سکتے تو پھر زندگی بھر خراج ادا کرتے رہو۔ ہم تمہاری جان و مال اور عزت و آبرو کا تحفظ کریں گے اور تمہیں ہر طرح امن و عافیت کے سائے میں رکھیں گے۔ مندر کے پجاری اپنی اس جاں بخشی پر بہت خوش نظر آ رہے تھے، مگر ان کی تمام خوشی اس وقت کافور ہو گئی جب محمود نے بآواز بلند کہا، تم اپنے دلوں میں بت سجا سکتے ہو مگر تمہارے صنم خانوں میں آج کے بعد سے کوئی بت نظر نہیں آئے گا۔ اب یہ زمین ایک اللہ کے ماننے والوں کی ملکیت ہے اور وحدانیت پرستوں کی بستی میں کسی پتھر کی مورتی کا وجود ممکن نہیں۔ یہ کہہ کر محمود نے اپنا بھاری گرز اٹھایا اور بتوں کو توڑنے کے لیے آگے بڑھا۔ مندر کے پجاری دیوانہ وار اس کے قدموں سے لپٹ گئے اور رو رو کر التجائیں کرنے لگے، آپ ان بتوں کو نہ توڑیے، یہ ہمارا روحانی سرمایہ ہے، پوری ہندو قوم سے اس کی ساری دولت لے لیجئے مگر دیوتاؤں کا وجود برقرار رہنے دیجئے۔ اس کے بعد مندر کے پجاریوں اور ہندو مہاجروں نے محمود کے قدموں میں سیم و زر کے انبار لگا دیے۔ ولی عہد غزنی نے دولت کے اس گراں بہا ذخیرے کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھا۔ پھر بڑی عیاری کے ساتھ پجاریوں نے ایک نئی چال چلی اور جواں سال محمود کے سامنے سینکڑوں حسین ترین دیوداسیاں لا کر کھڑی کر دی۔ پجاریوں کا خیال تھا کہ محمود عہد شباب کے تقاضوں سے مجبور ہو کر ان کی اس کیف آور پیشکش کو قبول کر لے گا۔ محمود نے غور سے ان مجبور عورتوں کی طرف دیکھا جن کے چہروں پر ہزاروں خون شدہ تمناؤں اور مقتول آرزوؤں کی جاں گداز داستان تحریر تھی۔ صدیوں سے برہمنی نظام کی زنجیروں میں جکڑی ہوئی بدنصیب عورتوں، ہم حرص و ہوس کے سوداگر نہیں، بیمار انسانیت کے مسیحا ہیں۔ تمہیں خوشخبری ہو کہ تمہاری بدترین غلامی کے دن ختم ہو چکے ہیں۔ آج کے بعد سے تم آزاد بھی ہو اور اپنی زندگی کی مالک بھی۔ مذہب کے نام پر بنائے جانے والے اس مقتل کی چار دیواری سے باہر نکلو اور دیکھو کہ اللہ کی زمین کیسی دلکش اور کتنی کشادہ ہے۔ ہم یہاں سے نکل کر کہاں جائیں گی کہ اس زندان جبر سے باہر ہمارے لیے کوئی پناہ گاہ نہیں ہے۔ تمام دیوداسیاں زاروں کی طرح رو رہی تھی۔ آپ ہی ہمیں اپنے ساتھ لے چلیے، خدمت کرنا ہمارا کام ہے، لیکن آپ کی خدمت گزاری دیوتاؤں کی خدمت سے بہرحال بہتر ہوگی۔ مجبور عورتوں کی فریاد سن کر محمود کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اگر اتنی وسیع و عریض زمین پر تمہارے لیے کوئی آبرو مندانہ پناہ گاہ نہیں تو پھر ہم تمہارے لیے عزت و وقار کا سائبان بن جائیں گے۔ ہمیں ہمارے اللہ نے اسی کام کے لیے یہاں بھیجا ہے۔ یہ کہہ کر محمود نے تمام بتوں کو ریزہ ریزہ کر دیا اور پتھر کے مجسموں میں چھپے ہوئے قیمتی ہیرے جواہرات ولی عہد غزنی کے قدموں میں بکھرتے رہے۔ یہ محمود کی پہلی رسم بت شکنی تھی۔ راجہ جے پال نے کسی نہ کسی طرح اپنی جان تو بچا لی مگر ہزاروں راجپوت سپاہی لقمہ اجل بن گئے۔ یہ ایک بڑا نقصان تھا جسے ہندوستان کے تمام راجاؤں نے پوری شدت سے محسوس کیا۔ انہیں مالی وسائل سے زیادہ اپنے جاں باز سپاہیوں کی موت کا افسوس تھا۔ کچھ تو خون کا طوفان تھم جانے کے بعد جب محاذ کی خبریں دیگر ہندو فرما رواؤں کے کانوں تک پہنچی تو انہیں اندازہ ہوا کہ راجہ جے پال ایک انتہائی خود غرض اور عاقبت ناندیش حکمران ہے۔ اتنے بڑے لشکر کو اپنے گھر میں تباہ و برباد کرا دینا اس بات کا کھلا ہوا ثبوت تھا کہ راجہ جے پال آداب جنگ سے قطعاً ناواقف ہے۔
برہمن حکمران کی اس شکست پر تبصرہ کرتے ہوئے کالنجر، دہلی، کنوج اور اجمیر کے حکمرانوں نے راجہ جے پال کو انتہائی سخت الفاظ میں خطوط تحریر کیے۔ ہم نے صرف مذہب کے نام پر تمہاری فوجی اور مالی امداد کی تھی۔ تمہیں شاید ہمارے جذبات کا اندازہ نہ ہو کہ ہم نے دیوتاؤں کے ناموس کی خاطر اپنے خزانوں کے منہ کھول دیے تھے اور ریاست کے منتخب جاں بازوں کو تمہارے حوالے کر دیا تھا تاکہ تم دھرم اور دھرتی کو دشمن کی دست درازیوں سے محفوظ رکھ سکو۔ مگر افسوس، 100,000 بار افسوس کہ تم میدان جنگ میں دنیا کے بدترین اور ناکارہ سپہ سالار ثابت ہوئے۔ اگر اتنے وسائل اور ایسے جاں باز سپاہی کسی اندھے حکمران کی نگرانی میں دے دیے جاتے تب بھی وہ اس جنگ کو آسانی سے جیت لیتا، لیکن تم نے ہماری تمام تر توقعات کے خلاف ہندو تاریخ کی سب سے شرمناک شکست کھائی اور جنگجو راجپوتوں کی تمام روایتوں کو پامال کر ڈالا اور ہمارے چہروں پر ایسی کالک مل دی کہ جسے شاید گنگا اور جمنا کا سارا پانی بھی دھونے سے قاصر رہے۔ ہمیں اس کا افسوس نہیں کہ ہمارے بھیجے ہوئے سیم و زر کے انبار دشمن نے سمیٹ کر اپنی جھولی میں ڈال لیے۔ ہمیں تو دکھ صرف اس بات کا ہے کہ تم نے اپنی غلط حکمت عملی کے باعث ہمارے کیسے کیسے سرماؤں کو بھیڑ بکریوں کی طرح موت کے منہ میں جھونک دیا۔ اگر تم اپنی جان بھی دے دو تو اس گناہ کا کفارہ ادا نہیں ہو سکتا، لیکن تمہاری نامراد زندگی کے ختم ہو جانے سے اتنا ضرور ہوگا کہ زمین اپنے آپ کو کسی قدر ہلکا محسوس کرے گی۔ اپنے حلیف راجاؤں کے طنزآمیز خطوط پڑھ کر راجہ جے پال مسکرانے لگا اور خود کلامی کے انداز میں بولا، تم نادان لوگ کیا جانو کہ راجنیتی کسے کہتے ہیں۔ میں آئندہ کسی محاذ پر سبکتگین کو بھی دیکھوں گا اور تمہارے اس ذلت آمیز سلوک کا بھی جواب دوں گا۔ اپنے شوہر کی باتیں سن کر ارمغانہ شیرازی بھی جبراً مسکرانے لگی۔ اس غیر متوقع شکست کے بعد اس کے تمام خواب ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو گئے تھے۔ جنگ شروع ہونے سے پہلے وہ اپنے آپ کو ہندوستان کے ایک بہت بڑے علاقے کے ساتھ غزنی کی بھی خود مختار ملکہ سمجھنے لگی تھی، لیکن جب تصورات کا یہ جھوٹا طلسم ٹوٹا تو وہ اپنے ارمانوں کی لاش پر بین کرنے لگی۔ اس وقت بھی اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ چیخ چیخ کر روئے اور راجہ جے پال کا منہ نوچ ڈالے، لیکن انتہائی کرب کے عالم میں اسے مسکرانا پڑ رہا تھا۔ مہاراج، آپ دل شکستہ نہ ہو کہ ابھی بہت سے امتحانات باقی ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ آپ ان کڑی آزمائشوں سے سلامتی کے ساتھ گزر جائیں گے۔ ارمغانہ شیرازی نے اپنے چہرے پر ریاکاری کی ایک دبیز نقاب ڈال دی تھی اور اپنے ہونٹوں پر ایک فریب کار تبسم سجا لیا تھا۔ یہ عارضی شکست ہے جو عنقریب آپ کی جہد مسلسل کے باعث ایک بڑی فتح میں تبدیل ہو جائے گی۔ میں بھی تو قدم با قدم آپ کے ہمراہ چل رہی ہوں، پھر یہ احساس تنہائی کیوں؟ ارمغانہ نے اپنے مخصوص انداز دل ربائی کے ساتھ کہا۔ ہاں سومترا، تم ٹھیک کہتی ہو۔ ارمغانہ کی قربت نے جے پال کی آنکھوں میں یکایک جذبوں کے چراغ روشن کر دیے تھے۔ مجھے تمہاری ہم سفری پر ناز ہے۔ جب تک تم زندگی کی ناہموار راہوں پر میرے ساتھ چلتی رہو گی، میں کسی سبکتگین کے سامنے شکست تسلیم نہیں کروں گا۔ جے پال کے دل و دماغ پر جذبات اس قدر غالب آ گئے تھے کہ وہ کسی شکست خوردہ عاشق کی طرح ارمغانہ کے گیس ہوئے مشک بار کے سائے میں پناہ ڈھونڈنے لگا۔ اگر تم مجھ سے بچھڑ گئی سومترا تو میں اپنے اقتدار اور زندگی دونوں کی بازی ہار جاؤں گا۔ سمراٹ، یہ داسی آپ کے قدموں کو چھوڑ کر کہاں جائے گی؟ ارمغانہ نے منافقت کا بھرپور مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ یہ کنیز اس کے سوا کچھ نہیں چاہتی کہ آپ اپنی رعایا کے سامنے اپنے اور میرے درمیان قائم ہونے والے رشتے کا اعلان کر دیں۔ آخر ارمغانہ کی خواہش اس کی زبان پر آ ہی گئی۔ سبکتگین سے شکست کھانے کے بعد ارمغانہ کو اپنا مستقبل تاریخ نظر آنے لگا تھا، اس لیے وہ چاہتی تھی کہ جے پال جلد از جلد اس کی قانونی حیثیت کا اعلان کر دے تاکہ وہ برہمنوں اور راجپوتوں کی مہارانی بن کر کچھ دن تک اقتدار کی لذت حاصل کر لے، ورنہ کون جانے کہ راجہ جے پال کی ڈگمگاتی ہوئی نیا کب ڈوب جائے اور حالات کے بھنور میں ارمغانہ ایک حقیر تنکے کی طرح چکراتی رہے۔ اس کے علاوہ اس کا یہ منصوبہ بھی تھا کہ وہ زیادہ سے زیادہ دولت سمیٹ کر گردش ایام کے تمام تر خطرات سے محفوظ رہ سکے، اور پھر جیسے ہی راجہ جے پال اقتدار سے محروم ہو وہ اس کی مملکت کی حدود سے نکل کر کسی دوسرے طاقتور راجہ کی پناہ میں چلی جائے اور نئے انداز سے اپنی فریب کاریوں کا سلسلہ جاری رکھے۔ ارمغانہ کو اپنے بے پناہ حسن کی طاقت پر پورا بھروسہ تھا۔ اس کے دل فریب نقش و نگار اور توبہ شکن عشوہ ترازیاں کسی بھی حکمران کو ورگلا سکتی تھی، مگر اس کے ساتھ ہی ارمغانہ کو اپنی ڈھلتی ہوئی عمر کا احساس بھی ستاتا رہتا تھا۔ گردش روز و شب کے عمل سے گزرتے ہوئے تو سورج پر بھی ایک لمحہ ایسا آتا ہے کہ اس کی آتش فشانیاں راکھ ہو کر رہ جاتی ہے۔ پھر ایک عورت کے حسن جہاں سوز کی کیا حیثیت تھی جسے بہت جلد ہمیشہ کے لیے بجھ جانا تھا۔ یہی سوچ کر ارمغانہ شیرازی بار بار راجہ جے پال سے ایک ہی مطالبہ کر رہی تھی۔ اگرچہ راجہ جے پال پر مدہوشی کا عالم طاری تھا، لیکن ارمغانہ کی بات سن کر وہ چونک جانے پر مجبور ہو گیا تھا۔ برہمن حکمران نے عجیب سی نظروں سے ارمغانہ کی طرف دیکھا اور پھر بہت دھیمے لہجے میں بولا، ابھی نہیں سومترا، ابھی نہیں۔
जय पाल का लहजा एक मायूस और थके हुए इंसान का लहजा था। मैंने तुमसे वादा किया था कि सबुख्तगीन को शिकस्त देने के बाद मैं अपनी रियाया को दो बड़ी खुशखबरियां सुनाऊंगा। एक सल्तनत गजनी पर ब्राह्मणों के इक्तदार का परचम और दूसरे महारानी सौमित्रा के इख्तियारात का ऐलान। मगर अफसोस मैं अपनी कौम को एक खुशखबरी भी नहीं सुना सका। अब मैं इस शिकस्त खोर्दगी के आलम में हिंदू धर्म के रस्म और रिवाज को किस तरह तोड़ूंगा। हिंदू मजहब से बगावत और दरकिनार की वो एक अलग मसला है, लेकिन मैं सियासी तौर पर अपने हलीफ राजाओं और दरबारी ओहदेदारों की सवालिया नजरों का सामना कैसे करूंगा। वो लोग मुझसे ये नहीं पूछेंगे कि दुश्मनों के कदम लगमान और पिशावर की जमीन को पामाल कर रहे हैं और तू एक गोशे में बैठा जश्न निशात मना रहा है। नहीं सौमित्रा, मैं ऐसा नहीं कर सकता। मुझ में लोगों की तहकीर आमेज निगाहों का सामना करने की ताकत नहीं है। यकायक जयपाल के चेहरे पर वहशत सी बरसने लगी थी और ऐसा लग रहा था जैसे शराब और अरमगाना की कुर्बत का नशा टूटता जा रहा हो। फिर अरमगाना ने तेज आवाज में कहा, क्या मैं अपनी बाकी जिंदगी भी इसी तरह बसर करूंगी? शिद्दत जज्बात से अरमगाना की आवाज लरस रही थी। चोरों, मुजरिमों और गुनहगारों की तरह, एक दाश्ता की तरह। अरमगाना के सुर्खों गुदाज होंठों से तलखियों का जहर टपक रहा था और शगुफ्ता और शादाब चेहरे पर गुस्से की आग भड़क रही थी। अगर तुम्हें मुझसे मोहब्बत है सौमित्रा, तो फिर सब कुछ बर्दाश्त करना होगा। अचानक राजा जयपाल का लहजा बदल गया था और उसके अंदाजे गुफ्तगू से आमिराना बेरुखी झलक रही थी। हमने तुम जैसी बर्बाद शुदा औरत की बहुत ज्यादा पजीराई की है। हमारा ये एहसान कम नहीं है कि हमने तुम्हें अपनी कानूनी बीवी का दर्जा दिया। हम इस पर पूरी तरह कादिर थे कि तुम्हें एक अदना दर्जे की दाश्ता बनाकर छोड़ देते और हमारी तरफ से इस बात की भी इजाजत ना होती कि तुम हमारे खिलाफ कोई हरफे एहतजाज बुलंद कर सको। राजा जयपाल के बिगड़े हुए तेवर देखकर अरमगाना का गुलरंग चेहरा जर्द पड़ गया। ये आप क्या कह रहे हैं सम्राट? अरमगाना की आवाज इस तरह लड़खड़ा रही थी जैसे वो लुकनत की मरीजा हो। हमारी बात गौर से सुनो सौमित्रा। राजा जयपाल ने इंतहाई नाखुशगवार लहजे में अरमगाना को मुखातिब करते हुए कहा, आज ये मसला हमेशा के लिए हल हो जाना चाहिए। कैसा मसला महाराज? जयपाल का नया रूप देखकर अरमगाना शिद्दत खौफ से कांपने लगी थी। यही कि तुम आइंदा अपनी शादी के सरकारी ऐलान के लिए इसरार नहीं करोगी। राजा जयपाल ने अपनी मर्जी के मुताबिक अरमगाना की किस्मत का फैसला सुनाते हुए कहा, जब हम कोई बड़ी फतह हासिल कर लेंगे तो फिर तुम्हें भी महारानी का एजाज बख्श देंगे। यह कहकर ब्राह्मण हुक्मरान कुछ देर के लिए खामोश हो गया और फिर यकायक चौंकते हुए बोला, हाँ, हमें फतह के नाम पर याद आया कि तुम्हारा वो नजूमी बाप कहाँ है जो पुरशोर दावों के साथ हमारी अजीमुशान फतह की पेशगोई कर रहा था। हम उससे पूछना चाहते हैं कि सितारों की चालें कैसे उलट गई और आसमान पर लिखी हुई तहरीर किस तरह तब्दील हो गई। उसे इसी वक्त हमारे हजूर पेश करो। वो हमें बहुत दिन से नजर नहीं आ रहा है। राजा जयपाल के लहजे से असद शिराजी के लिए शदीद नफरत झलक रही थी। फिर कुछ देर बाद ही असद शिराजी सहमा हुआ राजा जयपाल की खलवत में हाजिर हुआ। तू भी झूठा और तेरा इल्म भी झूठा। राजा जयपाल ने इंतहाई गजबनाक और हकारत आमेज लहजे में कहा, अगर किसी नजूमी की दो पेशगोइयां गलत साबित हो जाए तो फिर हमेशा के लिए उसका एतबार उठ जाता है। आज से हम तुझे भी एक नामोतबर इंसान समझते हैं। शिद्दत गजब के बाइस जयपाल की मखमूर आंखों से चिंगारियां सी निकलने लगी थी। दिल तो यह चाहता है कि हम तेरा मुंह काला करके मुल्तान और लाहौर की गलियों में फिराएं, मगर क्या करें कि तू हमारी धर्म पत्नी का बाप है और यही रिश्ता हमारे कहर की आग को पूरी तरह भड़कने नहीं देता। असद शिराजी को अपना अंजाम बहुत करीब नजर आ रहा था, लेकिन अरमगाना की पुष्टपनाही के सबब वो मुकम्मल तौर पर बेअमा और गैर महफूज नहीं था और उसी एहसास तहफ्फुज ने असद शिराजी से उसके होशो हवास नहीं छीने थे। वो चंद लम्हों के लिए सख्त दहशत और इस्तराब में मुब्तला हो गया था, लेकिन फौरन ही संभल गया और उसने अयार लोमड़ी की तरह नई चालें चलना शुरू कर दी। अगर सम्राट मेरी जान बख्शी का वादा फरमाए तो मैं इस शिकस्त के सिलसिले में एक हैरत अंगेज इंकशाफ कर सकता हूँ। कैसा इंकशाफ? राजा जयपाल ने चौंक कर कहा। एक लम्हे में उसका सारा गुस्सा जायल हो गया था। मैंने सम्राट से पहले भी अर्ज किया था कि तमाम सितारे आपके हक में गर्दिश कर रहे हैं। अगर मेरे इस दावे को दुनिया का कोई माहिर नजूम अपने इल्मी दलाइल से गलत साबित कर दे तो मैं सजा के तौर पर खुद ही अपनी शहरत काट लूंगा। यकायक असद शिराजी का लहजा बहुत ज्यादा पुरजोश हो गया था। फिर राजा जयपाल के हैरत और इस्तेजाब में मजीद इजाफा हो गया था। पहली जंग में भी फतह आपका मुकद्दर थी और दूसरे मार्के में भी नुसरत और कामरानी आप ही के कदम चूमती, लेकिन उस शोबदाबाज निजाम शाह की साहिराना करिश्मा साजियों ने सारी बिसात उलट कर रख दी। असद शिराजी ने एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए कहा, मैं एक बार फिर अर्ज करता हूं कि अगर उस जादूगर निजाम शाह को बहुत जल्द रास्ते से ना हटाया गया तो एक आपकी सल्तनत क्या पूरा हिंदुस्तान जेरो जबर होकर रह जाएगा। मैं इस राज से अच्छी तरह बाखबर हूं कि अमीर गजनी सबुख्तगीन और वली अहद सल्तनत महमूद को उसी जादूगर की ताइद रूहानी हासिल है।
میں نے بارہا اپنے کانوں سے سنا ہے کہ نظام شاہ محمود کو بت شکن کہہ کر پکارتا ہے، اور یہ اسی عقیدت کا نتیجہ ہے کہ محمود نے لغمان اور پشاور کے بت خانوں میں ہمارے دیوتاؤں کے ساتھ وحشیانہ سلوک کیا۔ راجہ جے پال بہت دیر تک کسی مجسمے کی مانند ساکت بیٹھا رہا، مگر اس کا ذہن اپنے خفیہ عشرت قدے سے بہت دور مختلف شاہراہوں پر بھٹک رہا تھا۔ پھر وہ حیرت و سکوت کے دائرے سے باہر نکلا اور انتہائی قہرناک لہجے میں اسد شیرازی کو مخاطب کرتے ہوئے بولا، اگر نظام شاہ کی جادوگری ہی ہمارے کھیل کو بگاڑ رہی ہے تو پھر اس جادوگر کو بے دریغ ہلاک کر ڈالو۔ ساحری کا فن تو ہندوستانی جادوگروں پر ختم ہے، پھر یہ نظام شاہ کی شمار و قطار میں ہے۔ سمراٹ بہتر جانتے ہیں کہ نظام شاہ کو ہلاک کرنے کے لیے ہندوستان کا کون سا جادوگر مناسب ہوگا۔ اسد شیرازی غلاموں کسے لہجے میں بولا، میں تو آپ کا ایک ادنا خیر خواہ ہوں اور حق نمک ادا کرنے کے لیے اس شخص کو بے نقاب کر رہا ہوں جس کا وجود ہندوؤں کے دھرم اور دھرتی کے لیے موت اور بربادی کا کھلا ہوا پیغام ہے۔ اسد شیرازی دل ہی دل میں بہت خوش نظر آ رہا تھا۔ ایک تو اس کی جان بچ گئی تھی اور دوسرے اسے یقین ہو چلا تھا کہ ہندوستان کے جادوگر اپنے جادوئی علم سے نظام شاہ کو ہلاک کر ڈالیں گے اور اسے اپنے برسوں پرانے ایک خواب کی تعبیر مل جائے گی۔